बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शादी की रात ही मेरी बीवी फ़ाइज़ा दूध का गिलास उठाकर मेरे पास चली आई। मैं हैरान था कि ये कैसी दुल्हन है जिसमें ना शर्म है ना झिझक। मैंने तो सुना था कि मशरक़ी लड़कियां बहुत ही शर्म वाली होती हैं, लेकिन शादी की रात ही मैं गलत साबित हो गया था। मेरी बीवी तो इस तरह दूध का गिलास लेकर मेरे पास आई थी जैसे हम न जाने पहले कितनी दफ़ा मिल चुके हैं, जबकि ये हमारी रूबरू पहली मुलाकात थी। मेरी बीवी फ़ाइज़ा ने मुस्कुराते हुए गिलास मेरे आगे किया तो मैंने भी खामोशी से पकड़ लिया। जबकि मुझे दूध पीना कोई ख़ास पसंद नहीं था, लेकिन शादी की पहली रात मैं अपनी बीवी को ये महसूस नहीं करवाना चाहता था कि मैं कोई सख्त मिजाज शौहर हूँ। मैं अपनी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा यूरोप में गुजार कर आया था और मेरी सोच काफ़ी मुख्तलिफ थी। मैं अपनी बीवी के साथ दोस्ती का ताल्लुक़ बनाना चाहता था, इसीलिए मैंने ना चाहते हुए भी दूध का गिलास पीना शुरू किया। लेकिन उसका जायका इस कदर अजीब था कि मेरे लिए पीना मुश्किल हो गया। मैंने फ़ाइज़ा से पूछा कि दूध का जायका इतना अजीब क्यों है, तो वह हंस के कहने लगी, आपने सारी ज़िंदगी परदेस में दूध पिया है, इसलिए आपको यहाँ के दूध का जायका अजीब लग रहा है। उसकी ये बात भी सुनकर मैं अजीब हैरान में रह गया कि परदेस का दूध के जायके से भला क्या ताल्लुक़ हो सकता है। मेरे लिए दूध का अगला घूंट भरना बहुत ही मुश्किल हो गया, लेकिन फ़ाइज़ा प्यार से मेरे पास बैठ गई और मोहब्बत से मेरा हाथ थाम लिया। उसके अंदाज में बहुत ही अपनायत थी। कहने लगी, अरहम, अगर आप ये दूध नहीं पिएंगे तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। फ़ाइज़ा के इस अंदाज पर मैं फ़िदा हो गया और जैसे तैसे दूध का गिलास ख़त्म कर लिया। मैं उसके साथ एक हसीन ज़िंदगी की शुरुआत कर रहा था और उसमें कोई बदमज़गी नहीं चाहता था। मैं यूरोप छोड़कर शादी के लिए पाकिस्तान इसीलिए आया था क्योंकि मुझे किसी मोहब्बत करने वाली वफ़ादार बीवी का साथ चाहिए था। वो ऐसी ही मोहब्बत करने वाली बीवी साबित हुई थी। मेरी हर छोटी बड़ी ज़रूरत का ख्याल रखने के साथ साथ हर रात खुद मुझे अपने हाथ से दूध पिलाने लगी। कभी कभी तो दूध का जायका इस कदर तुर्श होता कि मेरे लिए उसे पीना नामुमकिन हो जाता, लेकिन वो मोहब्बत से मेरे नज़दीक आकर मुझे मजबूर कर देती और मैं उसकी मोहब्बत के आगे हार जाता। मेरी और फ़ाइज़ा की शादी को 2 महीने ही गुजरे थे, लेकिन इन गुजरे 2 महीनों में मेरी हालत अजीब सी हो गई थी। मुझे हर वक्त नकाहत तारी रहती, उठना बैठना मुश्किल लगता। फ़ाइज़ा ज़बरदस्ती मेरा हाथ पकड़कर मुझे घुमाने फिराने ले जाती, लेकिन बाहर जाकर भी मेरे लिए चलना मुश्किल हो जाता। 2 महीने बाद मेरी खाला की बेटी की शादी थी। मैं और फ़ाइज़ा शादी में गए तो हर कोई मुझे देखकर हैरान रह गया। कहने लगा, अरहम, तुम तो 2 महीने में बहुत ही कमज़ोर हो गए हो। हर कोई समझ रहा था कि मैं बीमार हूँ या फिर मुझे कोई परेशानी है, लेकिन सच तो ये था कि ना ही मैं बीमार था और ना ही मुझे कोई परेशानी। मगर शादी में सब लोगों की हैरानी देखकर मुझे भी इस बात का एहसास हो रहा था कि मुझ में आने वाली तब्दीली वाकई कुछ ज़्यादा ही है, जो हर किसी को महसूस हुई है। मैंने फ़ाइज़ा से पूछा कि क्या मैं वाकई बहुत कमज़ोर लग रहा हूँ, लेकिन फ़ाइज़ा ने हंसकर कहा कि लोगों को यूं ही बातें बनाने की खामखा आदत होती है। तकरीब से वापस लौटा तो मैंने खुद को आईने में देखा। मेरे चेहरे की हड्डियाँ वाज़ेह तौर पर दिखाई दे रही थीं, जो पहले नहीं थी। मैं बगौर अपना जायज़ा ले रहा था कि फ़ाइज़ा उसी वक्त दूध का गिलास लेकर कमरे में दाखिल हुई और मुझे इस तरह आईने के सामने खड़ा देखकर कहने लगी, आपने लोगों की बातों को बहुत ज़्यादा दिल पर ले लिया है। मैंने फ़ाइज़ा से कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है, मुझे खुद भी अपने अंदर बहुत ज़्यादा तब्दीली महसूस हो रही है। वो कहने लगी, आपकी आबो हवा तब्दील हुई है तो थोड़ी बहुत तब्दीली तो इंसान में आ ही जाती है। आप पूरे 12 साल यूरोप में रहकर आए हैं, इसलिए आपकी सेहत पर थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ा है, लेकिन परेशानी की कोई बात नहीं। उसने फिर एक दफ़ा मुझे अपने पास बिठाया और अपने हाथ से दूध पिलाने लगी। मैं सोच रहा था कि फ़ाइज़ा ठीक ही कह रही है। मैं भी तो इतने साल बाद पाकिस्तान आया था। यहाँ इस कदर आलूदगी है और फिर चीज़ें भी खालिस नहीं, शायद इसलिए मैं कमज़ोर हो गया हूँ। लेकिन मुझे क्या खबर थी कि मेरी कमज़ोरी के पीछे क्या वजह पोशीदा है। हर गुज़रते दिन के साथ मैं कमज़ोर होता जा रहा था। फ़ाइज़ा के करीब जाता तो इतनी हिम्मत भी ना होती कि उसके साथ कुछ वक्त गुजार पाता और थक हार कर बिस्तर पर लेट जाता। फ़ाइज़ा को मेरी इस रवैये से शिकायत होने लगी थी। वो अक्सर ही नरोठे अंदाज में कहती कि आप तो मुझे वक्त ही नहीं देते और सो जाते हैं।
مجھے خود بھی اس بات کا احساس تھا کہ ہم دونوں کے درمیان تعلق بنانے میں میں ناکام رہا ہوں۔ میں جب بھی اپنی بیوی کو خوشی دینے کی کوشش کرتا تو اس قدر تھک کر چور ہو جاتا کہ مجھے اپنے آپ سے شرمندگی محسوس ہونے لگتی۔ یہ سوچ کر میرے لیے بہت تکلیف دہ تھی کہ میں اپنی بیوی کے ساتھ خود کو مکمل مرد ثابت نہیں کر پایا۔ دھیرے دھیرے میں بہت ہی زیادہ کمزور ہو گیا، اتنا کہ اب تو آس پاس کے لوگ بھی حیرت سے مجھے دیکھتے اور میں خود بھی آئینے میں دیکھتا تو اپنے آپ کو پہچان نہ پاتا۔ فائزہ کے سامنے بھی عجیب شرمندگی کا احساس رہنے لگا۔ مجھے یورپ سے آئے 6 مہینے ہو گئے تھے اور ان 6 مہینوں میں میری شخصیت پوری طرح تبدیل ہو گئی تھی۔ میں یہ سوچ کر واپس آیا تھا کہ یہاں آ کر میں کوئی کاروبار شروع کر لوں گا اور ہمیشہ کے لیے یہیں سیٹل ہو جاؤں گا، لیکن شادی کے بعد میں نے کچھ عرصہ کام شروع نہیں کیا کہ شادی کے کچھ مہینے میں اپنی بیوی کے ساتھ سکون سے گزار لوں، پھر کام شروع کروں گا۔ لیکن میرا سکون تو جیسے کہیں کھو سا گیا تھا۔ جب کام شروع کرنے کا وقت آیا تو میرے اندر نہ ہی ہمت بچی اور نہ ہی میرا دل کام کی طرف مائل ہوا۔ میں سارا وقت بستر پر پڑا رہتا اور میرا جسم ٹوٹتا رہتا۔ ہر صبح اٹھ کر ایسے لگتا ہے جیسے کسی نے میرے ساری جسم پر ہتھوڑے برسائے ہوں اور جسم کا ایک ایک جوڑ درد کرتا۔ فائزہ مجھ پر بہت زیادہ توجہ دیتی، مجھے اپنے ہاتھوں سے جوس بنا کر پلاتی، میرے آگے مزے مزے کے کھانے پکا کر رکھتی اور اب تو وہ مجھے دن میں بھی پینے کے لیے دودھ دینے لگی تھی۔ لیکن کسی بھی چیز کا کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ مجھے ہر وقت ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے میرا دم گھٹنے لگا ہو۔ بظاہر مجھے ایسی کوئی بیماری نہیں تھی کہ میں ڈاکٹر کے پاس چلا جاتا، اس لیے میں نے ابھی تک ڈاکٹر کے پاس بھی نہیں گیا تھا۔ 1-2 دفعہ میں نے سوچا کہ میں ڈاکٹر کو چیک اپ کروا لوں، لیکن فائزہ کہنے لگی کہ آپ کو یہاں کی غذا بھی سوٹ نہیں کرتی، ایسا نہ ہو کہ یہاں کی دوائی کھا کر بھی کوئی مسئلہ ہو جائے۔ اور اس کی بات بھی مجھے ٹھیک ہی لگی۔ ایک دن فائزہ مجھے کہنے لگی کہ گھر کا کچھ سامان لینا ہے، میرے ساتھ بازار چلیں۔ مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی، میں نے انکار کر دیا تو کہنے لگی ٹھیک ہے آپ آرام کریں، میں اکیلی چلی جاتی ہوں، اور وہ خود ہی بازار چلی گئی۔ میں بستر پر لیٹا اپنی حالت پر بہت زیادہ پریشان اور افسردہ تھا۔ مستقبل کی فکر مجھے کھائے جا رہی تھی۔ تھوڑی دیر میں گھر کا دروازہ بجنے لگا تو میں چونک گیا اور بڑی مشکل سے کمرے سے نکلا اور دیوار کے سہارے دروازے تک پہنچا تو دروازے پر دودھ والا کھڑا ہوا تھا۔ مجھے دیکھتی کہنے لگا صاحب جی جلدی سے برتن لے کر آؤ اور دودھ لے جاؤ، نہیں تو دودھ خراب ہو جائے گا۔ میں نے حیرانی سے پوچھا کہ ایسا بھی کون سا دودھ ہے جو بس کچھ ہی دیر میں خراب ہو جائے گا؟ میں ابھی جا کر برتن لے آتا ہوں۔ دودھ والا میری شکل دیکھ کر کہنے لگا کہ صاحب میں روزانہ گھوڑی کا دودھ لے کر آتا ہوں، کیا آپ کو معلوم نہیں یہ کتنا نایاب اور قیمتی دودھ ہے؟ یہ کوئی گائے کا دودھ تھوڑی ہے جسے زیادہ دیر تک رکھنے پر بھی خراب نہ ہو۔ بی بی جی برتن لے کر ہی دروازہ کھولنے آتی ہیں۔ دودھ والے کی بات سن کر میں ہکا بکا رہ گیا۔ میں نے غصے میں کہا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اوپر سے تم میرا مزید دماغ خراب نہ کرو، ہم بھلا گھوڑی کا دودھ کیوں خریدیں گے؟ دودھ والے نے میری طرف ایسے دیکھا جیسے اسے میری دماغی حالت پر شبہ ہو۔ مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہنے لگا صاحب جی آپ بی بی جی کو بلائیں، میں یہاں خود پچھلے 6 مہینے سے روزانہ رات کو گھوڑی کا دودھ لے کر آتا ہوں، اب تو بی بی جی دن میں بھی منگواتی ہیں۔ آج میں تھوڑا جلدی آ گیا ہوں کیونکہ مجھے کچھ کام تھا۔ جس انداز میں وہ بات کر رہا تھا مجھے یقین ہو گیا کہ وہ ٹھیک کہہ رہا ہے، اور روشنی میں میری نظر دودھ کے برتن پر پڑی تو واقعی اس کا رنگ بھی کچھ الگ تھا۔ گلاس میں تو دودھ کا رنگ سمجھ میں نہیں آتا تھا، لیکن کھلے برتن میں واضح دکھائی دے رہا تھا، اور پھر باہر روشنی بھی زیادہ تھی۔ میں نے دودھ والے کو رخصت کیا اور دودھ فریج میں رکھ دیا۔ فائزہ مجھے گھوڑی کا دودھ کیوں پلا رہی تھی یہ بات میری سمجھ سے باہر تھی۔ میں نے واقعی اس بات پر آج تک کبھی دھیان نہیں دیا تھا کہ دودھ والے کے دودھ لاتے ہی فائزہ مجھے زبردستی دودھ پلا دیا کرتی ہے اور اسے بالکل بھی نہیں رکھتی۔ کوئی تو بات ایسی تھی جسے میں پوری طرح بے خبر تھا اور فائزہ میری اس بے خبری کا فائدہ اٹھا رہی تھی۔ میں واپس کمرے میں آ کر لیٹ گیا اور گہرے گہرے سانس لینے لگا۔ بہت سوچنے کے بعد یہ بات مجھے سمجھ آ گئی کہ میری طبیعت میں آنے والی یہ تبدیلی میری اور فائزہ کی شادی کے بعد سے ہی تھی۔ اس سے پہلے تک میں بالکل ٹھیک تھا۔ مجھے سچ کا پتہ لگانا تھا کہ آخر میری بیوی نے مجھے بنا بتائے گھوڑی کا دودھ کیوں پلایا اور میری کمزوری کے پیچھے کیا وجہ ہے۔
मैं तो ये सोचकर पाकिस्तान आया था कि फुप्पो की बेटी से शादी करूंगा तो एक दफ़ा फिर ख़ानदान से ताल्लुक़ जुड़ जाएगा, अपने वतन की मट्टी नसीब होगी। क्योंकि अम्मा अब्बा के इंतकाल के बाद यूरोप में तन्हा रहना मुझे बहुत मुश्किल लग रहा था। परदेश में जब इंसान तन्हा रहता है तो उसे ख़ानदान की अहमियत का अंदाज़ा होता है। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। पहले अम्मा का इंतकाल हुआ और फिर अब्बा का। अब्बा का काफ़ी बड़ा कारोबार था जो उनके जाने के बाद मुझे मिल गया था, लेकिन मैं तन्हाई में उसे इतने बड़े कारोबार पैसे का क्या करता। मैं वहाँ शादी भी नहीं करना चाहता था क्योंकि इतने सालों में ये बात मुझे बहुत अच्छी तरह समझ आ गई थी कि वहाँ होने वाली शादियाँ बस कुछ ही वक्त के लिए होती हैं और उसके बाद अमूमन शादियाँ टूट जाया करती हैं। मैंने अक्सर मगरबी औरतों को बेवफा पाया था और इसी खौफ से मैंने वहाँ शादी नहीं की। अब्बा के इंतकाल के बाद जब पप्पो का फ़ोन आया तो मैंने खुद उनसे उनकी बेटी फ़ायज़ा का रिश्ता मांग लिया। मैंने फ़ायज़ा की तस्वीरें देख रखी थीं। वो एक खूबसूरत और कम उम्र हसीन लड़की थी। मैंने पप्पो को बताया कि मैं शादी के लिए पाकिस्तान आना चाहता हूँ। ये सुनकर पप्पो बहुत ज़्यादा खुश हुई और उन्होंने फ़ौरन ही मेरा और फ़ायज़ा का रिश्ता पक्का कर दिया। अब मज़ीद यूरोप में मेरा दिल नहीं लगता था, इसलिए मैंने अपना घर भी फ़रोख्त कर दिया। अपने अब्बा का सारा कारोबार वहाँ से ख़त्म किया और सारा पैसा लेकर यहाँ आ गया। मेरा इरादा था कि फ़ायज़ा से शादी के बाद यही कारोबार शुरू करके पूरी तरह जम जाऊँगा और फिर ख़ानदान वालों को छोड़कर बाहर वापस नहीं जाऊँगा। यहाँ मेरी खाला, मामू, फुप्पो मौजूद थीं। मैं अपनों के साथ ज़िंदगी गुजारना चाहता था और ये बात मैं अच्छी तरह जानता था कि परदेश की दौड़ती भागती ज़िंदगी में रिश्तों की कोई अहमियत नहीं है और ना ही बुरे वक्त में कोई साथ होता है। मगर यहाँ आकर मेरी सेहत इस कदर गिरी कि मुझे अपने फैसले पर पछतावा होने लगा और आज मुझे यकीन हो गया था कि मेरी इस गिरी हुई सेहत के पीछे कहीं ना कहीं मेरी बीवी का हाथ है। मगर मैं जितना ज़्यादा सोच रहा था उतना ही ज़्यादा उलझता जा रहा था। फ़ायज़ा के रवैये में कहीं भी कोई ऐसी बात नहीं थी जिससे मुझे उस पर कोई शक या शुबा होता। वो तो हद से ज़्यादा मेरी खिदमत गुजार थी और मोहब्बत भी बहुत करती थी, लेकिन फिर मुझसे छुपा कर मुझे घोड़ी का दूध क्यों पिला रही थी। मेरी गिरती सेहत को सब ने महसूस किया था और मुझसे कई तरह के सवाल भी पूछे थे, लेकिन एक फ़ायज़ा थी जो हमेशा मेरी गिरती हुई सेहत पर बहुत अच्छे दलाइल पेश करती। मेरी ख़राब होती सेहत की फ़िक्र दूसरों की तरह फ़ायज़ा को भी बिल्कुल नहीं थी और इस बात का एहसास भी मुझे आज हुआ था। कोई घंटे डेढ़ घंटे के बाद फ़ायज़ा घर वापस आई तो मैंने उसे बताया कि दूध वाला आया था और मैंने दूध फ्रिज में रख दिया है। मेरी ये बात सुनकर फ़ायज़ा कुछ परेशान हुई, कहने लगी, अजीब अहमक इंसान है, बेवक्त क्यों चलाया, इतना महंगा दूध है, अब ज़ाया हो जाएगा। फ़ायज़ा की बात सुनकर मैंने कहा कि ऐसी कौन सी बड़ी बात हो गई है, तुम गर्म करके दे दो, मैं भी पी लेता हूँ। वो मेरी तरफ देखकर कहने लगी, पहले ही आपको यहाँ की आबो हवा और ग़िज़ा सूट नहीं करती, इसलिए मैं आपको फ्रिज की कोई चीज़ नहीं देती। फ़ायज़ा के पास मेरे हर सवाल का बहुत ही अच्छा जवाब होता था, जिसे सुनकर मैं लाजवाब हो जाता और इस वक्त मुझे खामोश होना पड़ा। लेकिन मैंने सोच लिया था कि अब मैं ये दूध नहीं पीऊँगा और फिर खुद ही मुझे पता चल जाएगा कि मेरी सेहत की ख़राबी की वजह कहीं ये दूध तो नहीं। रात फ़ायज़ा मेरे लिए दूध लेकर आई तो मैंने उसे पीने के बजाय फ़ायज़ा को बातों में लगा दिया। पता है फ़ायज़ा, मैं जितना पैसा लेकर आया था वो घर बैठकर आधा खर्च हो गया है। मुझे समझ ही नहीं आ रहा कि सेहत के साथ मैं यहाँ कारोबार कैसे शुरू करूँ। मेरी बात सुनकर फ़ायज़ा का ध्यान भी दूध की तरफ से हट गया और कहने लगी, मैं भी यही सोच रही थी कि इस तरह कैसे गुजारा चलेगा। आप तो हर वक्त बिस्तर पर पड़े रहते हैं और आपकी तबीयत भी नहीं संभली। मुझे तो लगा था मेरी तवज्जो और मोहब्बत से आप ठीक हो जाएंगे, लेकिन अब मुझे लगता है कि आप ठीक नहीं होने वाले हैं। फ़ायज़ा के चेहरे पर परेशानी नज़र आ रही थी। मैंने फ़ायज़ा से कहा कि तुम ही बताओ मैं क्या करूं, इस तरह तो कुछ दिन बाद हम फाके करने लगेंगे। फ़ायज़ा कहने लगी, आपको जल्दी कोई फ़ैसला करना चाहिए। उससे बात करते करते मैंने खामोशी से दूध का गिलास पीने का नाटक किया और आहिस्ता आहिस्ता दूध को फर्श पे बिछे कालीन में गिराता चला गया। मुझे देखना था कि दूध को ना पीकर मुझे कोई फ़र्क पड़ता है या नहीं। और हैरत की बात ये थी कि दूध पीने के काफ़ी देर बाद भी मुझे नींद नहीं आई थी, वरना आमतौर पर दूध पीते ही मेरी तबीयत अजीब सी होती और मैं बिस्तर पर गिरकर सो जाता।
فائزہ کی قربت حاصل کرنا چاہتا تو بھی تھک ہار کر سو جاتا، مگر آج نیند میری آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ میں یوں ہی آنکھیں بند کر کے بستر پر لیٹ گیا، جیسے میں سو رہا ہوں۔ کچھ دیر بعد فائزہ کمرے سے نکل کر چلی گئی۔ مجھے لگا کہ شاید بارچی خانے کا کام کر رہی ہوگی، لیکن جب کافی دیر بعد بھی وہ کمرے میں نہ آئی تو میں دبے پاؤں کمرے سے باہر نکلا۔ فائزہ کی آواز مجھے ڈرائنگ روم سے آ رہی تھی۔ میں آہستہ آہستہ ڈرائنگ روم کے دروازے پر پہنچا تو فائزہ کے جملے میرے کانوں میں پڑے۔ وہ بالکل نارمل انداز میں بات کری تھی، جیسے اسے میرے آنے یا اٹھنے کی پرواہ ہی نہ ہو۔ اس کی بات سن کر میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میری بیوی میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ بھی کر سکتی ہے۔ کچھ دیر بعد اس کی بات سننے کے بعد مجھے میرے سوال کا جواب مل گیا۔ میرے ہاتھ پاؤں اس وقت بھی کانپ رہے تھے کیونکہ میرے جسم میں کافی کمزوری ہو چکی تھی۔ زیادہ دیر تک کھڑے رہنا میرے بس میں نہیں تھا، اس لیے میں فائزہ کے سامنے چلا گیا۔ وہ فون پر اپنی اماں سے بات کر رہی تھی اور ان سے کہہ رہی تھی کہ ارحم کی ہمت اب جواب دے گئی ہے اور وہ مستقبل کے بارے میں بہت فکر مند ہیں۔ ہمارا منصوبہ کامیاب ہو گیا ہے اور اب میں ارحم کے سامنے اپنی بات رکھ سکتی ہوں کیونکہ اب ان کے پاس انکار کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی۔ وہ بڑے سکون سے اپنی ماں سے بات کر رہی تھی اور جیسے ہی اس نے مجھے دیکھا تو اس کے ہوش اڑ گئے۔ وہ حیرت سے پوچھنے لگی، ارحم آپ ابھی تک سوئی نہیں؟ میں نے فائزہ سے کہا کہ میں سب کچھ سن چکا ہوں، بہتر یہ ہے کہ اب تم خود اپنے منہ سے میرے سامنے ہر بات کا اقرار کر لو۔ میری بات سن کر فائزہ کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ پہلے تو وہ سچ جھوٹ کہنے لگی، لیکن جب اسے اندازہ ہوا کہ میں حقیقت جان گیا ہوں تو اس نے خود اپنے گناہ کا اعتراف کر لیا، جسے سن کر میرے جسم سے پسینے چھوٹ گئے۔ وہ کہنے لگی کہ جب آپ نے اماں سے میرا رشتہ مانگا تو ہمارے پورے گھر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ ہر کوئی چاہتا تھا کہ میری شادی آپ سے ہو جائے اور رشتہ بھی آپ نے خود ڈالا تھا، اس لیے اماں کا سر سارے خاندان کے سامنے فخر سے بلند ہو گیا۔ اماں نے فوراً ہی سب لوگوں کو فون لگایا اور سب کو بتا دیا کہ فائزہ کے لیے ارحم کا رشتہ آیا ہے اور فائزہ اب کچھ ہی دنوں کی مہمان ہے۔ میں تو آپ کو جانتی تک نہیں تھی، بس آپ کی تصویر دیکھی تھی، اس لیے اس رشتے کو لے کر میرے دل میں کوئی خاص جذبات نہیں تھے۔ لیکن جب اماں نے مجھے بتایا کہ آپ مجھے شادی کر کے یورپ لے جائیں گے تو میری خوشی کی انتہا نہ رہی۔ میں نے اپنی ساری دوستوں کو بتا دیا کہ میری شادی تو ایک پردیسی سے ہو رہی ہے اور اب میں شادی کر کے باہر ملک چلی جاؤں گی اور بہت عالی شان زندگی گزاروں گی۔ لیکن اس وقت میری اور میری ماں کے ارمان مٹی میں مل گئے جب آپ نے یہ بتایا کہ آپ شادی کر کے یہیں سیٹ ہونا چاہتے ہیں اور پیچھے کی ساری کشتیاں جلا کر آئے ہیں۔ میں بہت خوبصورت تھی، میرے لیے رشتوں کی کوئی کمی نہیں تھی۔ آپ سے رشتہ تو میں نے اس لیے کیا تھا کہ میں شادی کر کے باہر کے ملک چلی جاؤں گی، لیکن جب میرا یہ خواب پورا نہیں ہو رہا تھا تو آپ سے شادی کرنے کے پیچھے کوئی وجہ باقی نہ بچی۔ اس لیے میں نے اپنی ماں سے صاف صاف کہہ دیا کہ میں آپ سے شادی نہیں کروں گی، وہ میری شادی کسی دوسرے پردیسی سے کروا دیں، مجھے تو بس جہاز میں بیٹھ کر پردیس جانا ہے۔ میری بات سن کر اماں کہنے لگی کہ ارحم اپنا خون ہے، بہت نیک بچہ ہے، تجھے ہمیشہ خوش رکھے گا۔ اگر تیری خواہش پردیس جانا ہی ہے تو ارحم کے ساتھ بھی پردیس جا سکتی ہے۔ اماں کی بات سن کر میں نے غصے میں کہا، آپ مجھے دوبارہ خواب دکھانا شروع مت کریں، پہلے ہی آپ کی باتوں میں آ گئی تھی۔ وہ کہنے لگی، میں بہت تجربہ کار ہوں اور یہ بات بہت اچھی طرح سے جانتی ہوں۔ جو لوگ کئی سال پردیس رہ کر آتے ہیں انہیں ہمارے ملک کی آب و ہوا اور یہاں کا نظام بالکل بھی پسند نہیں آتا اور وہ خود ہی تھوڑے وقت میں یہاں سے بھاگنے کے سوچتے ہیں۔ تم دیکھ لینا، ارحم بھی تھوڑے ہی دنوں میں یہاں کے نظام سے تنگ آ جائے گا اور اگر ساتھ میں تم کچھ تڑکا لگا دو تو پھر سونے پر سہاگا ہو جائے گا، وہ خود تمہیں اپنے ساتھ پردیس لے جائے گا۔ اماں کے ابا پرانے وقتوں کے حکیم تھے۔ اماں نے خود مجھے ایک دوا پیش کر دی، کہنے لگی، اگر تم یہ ارحم کو پلا دو گی تو وہ خود بہت کمزور ہوتا چلا جائے گا، جیسے وہ سالوں کا بیمار ہو۔ تم بس اس کے دل میں یہ بات ڈال دینا کہ اس کی یہ کمزوری یہاں کی آب و ہوا کی وجہ سے ہے۔ کچھ وقت میں جب اس کی حالت ٹھیک نہیں ہوگی تو وہ خود تمہیں لے کر پردیس واپس چلا جائے گا۔ اماں نے وہ دوا میرے حوالے کرتے ہوئے مجھے سختی سے تاکید کی تھی کہ یہ دوا گھوڑی کے دودھ میں پلانی ہے ورنہ یہ جسم کو بہت زیادہ نقصان پہنچا سکتی ہے۔ اس لیے میں روزانہ گھوڑی کے دودھ میں وہ دوا ڈال کر آپ کو پلاتی رہی، جس سے آپ اندر ہی اندر کمزور ہو رہے تھے، لیکن مجھے معلوم تھا کہ اس دوا سے آپ کو زیادہ نقصان نہیں پہنچے گا
فائزہ سر جھکائے کہنے لگی کہ میں آپ سے بہت محبت کرنے لگی ہوں. میں آپ کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتی تھی، میں تو بس پردیس جانا چاہتی تھی. مجھے یورپ میں بسنا تھا اور اسی لیے میں نے یہ غلط راستہ چن لیا. مجھے فائزہ کی اس حرکت پر بہت افسوس ہوا. مجھے اس پر غصہ نہیں آیا تھا، بلکہ اس کی سوچ پر ماتم کرنے کو دل چاہ رہا تھا. میں تو سالوں پردیس میں گزار کر آیا تھا، اچھی طرح جانتا تھا کہ انسان پردیس میں کتنی ہی آسائشوں میں کیوں نہ رہ لے، اسے اپنا وطن ہی یاد آتا ہے. میں نے فائزہ سے کہا کہ اگر تم پردیس جانا چاہتی ہو تو میں تمہیں لے جاؤں گا، لیکن ہم وہاں ہمیشہ نہیں رہیں گے. میں یہیں اپنا کاروبار شروع کروں گا اور تم جب چاہو گی میں تمہیں گھمانے کے لیے لے جاؤں گا. سوچو کہ اگر پردیس میں جا کر وہاں تمہارے ساتھ کوئی ظلم یا زیادتی کروں تو تم کیا کرو گی؟ میں نے فائزہ کو بتایا کہ جب میرے ماں باپ کا انتقال ہوا تو انہیں دفناتے وقت میرا کوئی اپنا میرے پاس نہیں تھا اور میں صدمے سے نڈھال تھا. کئی دن میں نے تنہائی میں اپنے گھر میں گزار دیے تھے، لیکن کسی نے آ کر میرا حال احوال نہیں پوچھا تھا. وہاں سب لوگوں کی اپنی مصروفیات ہوتی ہیں، وہاں رشتوں کا کوئی خاص مطلب نہیں ہوتا. میری آنکھوں میں آنسو آ رہے تھے. مجھے وہ وقت یاد آ رہا تھا جب میں نے تنہا اپنے باپ کو قبر میں اتارا تھا. میری بات سن کر فائزہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. وہ اپنی غلطی کی معافی مانگنے لگی. میں نے فائزہ کو معاف کر دیا تھا کیونکہ وہ کم عمر تھی اور پردیس جانا اس کے لیے خواب تھا اور میں اس کا یہ خواب پورا کرنے کے لیے راضی تھا. میں نے اسے وعدہ کر لیا تھا کہ ایک دفعہ میرا کاروبار جم جائے پھر میں اسے ضرور یورپ لے جاؤں گا. خواب دیکھنا اچھی بات ہے اور ہر انسان خواب دیکھتا ہے، لیکن اپنے خوابوں کی تکمیل تک ان کو پہنچانے کے لیے غلط راستوں کا انتخاب کرنا سراسر بے وقوفی ہے. اپنے خوابوں کی تکمیل کے لیے ہمیشہ صحیح راستہ اختیار کریں اور سچی لگن کے ساتھ محنت کریں. تو دوستو، یہ تھی میری آج کی کہانی. امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی. کہانی اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو فوراً سبسکرائب کر لیجیے. ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری آئندہ آنے والی کہانی کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے. اگلی کہانی تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. خدائے پیمان.